मेरे भाई इस वीडियो को आप लाइक करो या न करो, चैनल को सब्सक्राइब करो या न करो, ये आपकी मर्जी है। लेकिन भाई मैं कहूंगा कि इस वाक़े को जरूर सुनना, आपके रूह को सुकून मिलेगा, आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। जी हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब खैर वाफियत होंगे। खुदावंद करीम तमाम मोमिन मोमिनात को सलामत रखे। अजीज़ान मन उलिल आज़म यानी बड़े नबी, अल्लाह ताला के बड़े नबी पांच हैं। सबसे पहला नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, दूसरा नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तीसरा नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, चौथा नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और पांचवा नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का बरगुज़ीदा नबी है, बेहतरीन नबी, वो नबी जो हर चीज पर अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करता है, वो नबी जो अल्लाह ताला की बेहद इबादत करता है, वो नबी जो मेहमानों का खास ख्याल रखता है, वो नबी जो अगर कपड़े पहने फिर भी अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करे, पानी पिए फिर भी अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करे। अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को बेशुमार नेमतों से नवाजा। कुछ राय तो मिलता है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र 2500 साल उम्र थी, यानी बहुत बड़ी उम्र। और कुछ राय तो मिलता है कि 3100 साल उम्र थी। जी हाँ, ये कोई मौजज़ा नहीं है, बल्कि उस दौर में नबियों की जो उम्र थी वो बहुत बड़ी उम्र थी, और हजरत नूह अलैहिस्सलाम भी इसमें शामिल है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी उम्र दी तो अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया कि आप तबलीग करें। ये जो जाहिल कौम है, ये जो मेरे बंदे हैं जो भटक गए हैं, ये बुत की पूजा कर रहे हैं, यानी मुझ पर ईमान नहीं ला रहे हैं, अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कहा कि आप तबलीग करें ताकि ये मुझ पर ईमान लाए, ताकि ये बुत परस्ती छोड़कर अल्लाह ताला को एक माने, वो अल्लाह जो पूरी कायनात का खालिक व मालिक है। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तबलीग करना शुरू कर दी। कुछ रवायत के मुताबिक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल यानी तबलीग की। इतनी तबलीग करने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तबलीग करते रहे। इतनी तबलीग करने के बाद भी वो लोग नहीं सुधर रहे थे। सुधरने की तो बात अलग है, मगर ये लोग जो थे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह गलत कह रहे थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को गालियां दे रहे थे, पागल कह रहे थे कि भला हम अपना दीन भाई कैसे छोड़ें, वो बुत परस्ती कैसे छोड़ें जो हमारे अब्बा अजदाद ये सिलसिला करते आ रहे हैं, तो हम उस खुदा को कैसे माने, उस खुदा पर ईमान कैसे लाएं जो नजर नहीं आता। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बहुत ज्यादा तबलीग की, उसके बावजूद भी ये सुधर नहीं रहे थे। रवायत के मुताबिक कुछ लोग थे जिन्होंने अल्लाह ताला पर ईमान लाया, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात पर यकीन किया। इतनी तबलीग करने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से इरशाद फरमाते हैं कि एक करीम अल्लाह, इतनी मैंने आपकी तबलीग की, इतना लोगों को समझाया, लोगों ने मुझे पत्थर मारे, लोगों ने मुझे गालियां दी, लोगों ने मुझे तरह तरह की तकलीफें दी, मैं बर्दाश्त करता रहा, अब क्या करें, क्या हल है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है, अगर ये मेरे बंदे बाज नहीं आ रहे और तुझे तकलीफ दे रहे हैं तो ठीक है, मैं इस पूरी दुनिया को ख़त्म करूंगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को जब खुदा ने कहा ना कि पूरी दुनिया को ख़त्म करूंगा, तो फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि फिर मेरे लिए क्या हुक्म है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम कश्ती बनाओ, एक कश्ती बनाओ, और जब कश्ती मुकम्मल हो जाए ना, फिर इन लोगों को कहो कि जो भी इस कश्ती में सवार हो जाएगा वो बच जाएगा, वो निजात पा जाएगा, जो सवार नहीं होगा वो तबाह बर्बाद हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से जब कश्ती बनाना शुरू की, रवायत के ये अल्फाज है, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम रात को कश्ती बनाते या दिन को जब भी कश्ती बनाते थे, वो रात को सो जाते थे, तो रात के टाइम जो मुनाफिक थे वो कहते थे कि ये क्या कर रहा है, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, नूह अलैहिस्सलाम पागल है, ये वो, ये कश्ती क्यों बना रहा है, इतना पानी कहाँ से आएगा, इतनी बड़ी कश्ती ये क्यों बना रहा है, ये पागल हो गया वगैरह वगैरह। वो हसद ने आकर वो क्या करते थे कि वो जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाते थे तो ये आकर कश्ती को तोड़ देते थे, बिगाड़ देते थे काम। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा कि अल्लाह ताला, ये बंदे, इन बंदों की मर्जी क्या है, जब ये ईमान भी नहीं ला रहे और मैं कश्ती बना रहा हूँ, ये फिर तोड़ रहे हैं। तो फिर रवायत के मुताबिक अल्लाह ताला ने कुछ फरिश्तों को भेजा या जिन्नों को भेजा कि जाओ तुम कश्ती की हिफाजत करो। जब वो फरिश्ते आए तो वो जो लोग जन कश्ती को बिगाड़ते थे
تو انہوں نے دیکھا کہ کوئی چیز ہے جو ہمیں روک رہی ہے یا ہمیں مار رہی ہے وغیرہ وغیرہ، وہ لوگ باز آ گئے۔ اب کچھ روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے کچھ فرشتوں کو بھیجا کہ جاؤ میرے نبی کی مدد کرو کشتی بنانے میں، ٹھیک ہے، تاکہ وہ کشتی جلدی بن جائے۔ اب یہاں پر کشتی مکمل ہو گئی، کشتی بن گئی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کہا کہ آپ اعلان کریں، جو بھی اس کشتی میں شامل ہوگا، یعنی جو بھی کشتی میں آئے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، بچ جائے گا، جو نہیں آئے گا وہ مر جائے گا۔ تو تمام لوگوں کو حضرت نوح علیہ السلام نے، پھر بھی حضرت نوح علیہ السلام کو بہت دکھ ہو رہا تھا کہ یہ میری قوم سدھر جائے اور کشتی میں سوار ہو جائے، مگر جاہل لوگ تھے، وہ ایمان نہیں لا رہے تھے۔ حالانکہ وہ پھر اس کے الٹ حضرت نوح علیہ السلام کو گالیاں دے رہے تھے کہ تم پاگل ہو گئے وغیرہ وغیرہ، ہم کشتی پر نہیں بیٹھیں گے، پانی نہیں آئے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اعلان کیا، جو بھی ایمان جنہوں نے لایا وہ کشتی پر سوار ہو گیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کہا کہ ہر جانور کا جوڑا اس کشتی میں بٹھاؤ۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ پوری دنیا ہے میرے خداوند کریم، پوری دنیا کے جانوروں کو میں کیسے بتاؤں گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کہا کہ آپ صرف اعلان کرو، میں ہوا کو حکم دوں گا اور یہ پیغام جو تمہارا، یہ ہوا اس جانوروں تک پہنچائے گی۔ سبحان اللہ۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اعلان کیا تو وہ ہوا جو تھی وہ حضرت نوح علیہ السلام کا پیغام تمام جانوروں تک پہنچایا، اور تمام جانور کے جوڑا یعنی جوڑے جوڑے جو اسے کشتی میں سوار ہو گئے۔ تمام جانور بھی جب سوار ہو گئے، انسان جنہوں نے ایمان لایا وہ بھی سوار ہو گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی فیملی کو لے کر کشتی میں سوار ہو گئے۔ اب یہاں پر حضرت نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا، انہوں نے کہا کہ نہیں بابا، میں تو کشتی پر نہیں بیٹھوں گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کیوں بیٹا، تو کیوں نہیں بیٹھے گا؟ نہیں، میں کشتی پر نہیں بیٹھا، کیونکہ وہ جو بیٹا تھا حضرت نوح علیہ السلام کا، اس کا ایمان کمزور تھا، وہ جائے لوگوں کی صحبت میں آ کر ان لوگوں کی باتوں پر آ گیا تھا۔ اب وہ اس کا بیٹا کہنے لگا کہ نہیں بابا، کشتی سے بڑا تو یہ پہاڑ ہے، میں اس پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ آپ یہ پہلے تو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ طوفان آئے گا ہی نہیں، پھر کہہ رہا تھا نہیں میں پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا۔ پھر حضرت باپ تھا آخر باپ تھا، تو حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ بیٹا نہیں، ایسا نہیں کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ کی وحی آئی کہ چھوڑو، یہ ایمان نہیں لائے گا تو میں سے زبردستی نہ کرو، ٹھیک ہے بھائی۔ تو تمام لوگ جب کشتی پر سوار ہو گئے، یعنی طوفان آ گیا، جنہوں نے ایمان نہیں لایا، جو کشتی میں سوار نہیں ہو گئے، وہ غرق ہو گئے، تباہ ہو گئے۔ جب کشتی پر سوار ہو گئے تو کچھ روایتوں کے مطابق 40 دن یا 40 راتیں وہ طوفان چلا، پانی یعنی پانی کا جو طوفان تھا نا، طوفان چلا۔ اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے، اس سے کم بھی ہو سکتا ہے روایتوں میں، واللہ اعلم۔ جب کشتی بنانے کی بات چل رہی تھی یا طوفان کی بات چل رہی تھی، تو ایک عورت آتی ہے جنہوں نے حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لایا، جنہوں نے خدا کریم پر ایمان لایا۔ اب وہ بوڑھی عورت آتی ہے، حضرت نوح علیہ السلام کو کہتی ہے کہ بیٹا جب بھی طوفان آئے نا تو مجھے 1-2 دن پہلے بتا دینا، میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ اب وہ طوفان آیا، وہ طوفان ختم ہو گیا، زمین خشک بھی ہو گئی۔ اللہ کی قدرت سے اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو بھلا دیا، یا اس میں کوئی نہ کوئی چیز مسلط ہوگی۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ وہ بوڑھی عورت ہے، انہوں نے کہا تھا کہ مجھے بتانا، میں تو بھول گیا اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اب میں کیا کروں؟ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کریں گے یا نہیں؟ پھر اللہ تعالیٰ کی وحی آتی، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ میری حکمت تھی، اب اسی جگہ پر جاؤ جس جگہ پر اس بوڑھی عورت کا گھر تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام جب اس جگہ پر جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہی بوڑھی عورت ہے، اس کا جو گھر ہوتا ہے، جھوپڑی ہوتی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ وہی بوڑھی جو عورت ہے وہ سجدے میں ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ پوری دنیا ختم ہو گئی اور اس سے بوڑھی عورت کا یہ گھر ختم نہیں ہوا، یعنی فنا نہیں ہوا۔ اب بوڑھی عورت سجدے سے اٹھتی ہے، حضرت نوح علیہ السلام کو دیکھتی ہے، کہتی ہے کہ بیٹا طوفان آنے والا ہے، کیا تم مجھے بتانے آئے ہو؟ تو حضرت نوح علیہ السلام نے مسکرا کر کہا کہ اما جان، طوفان آ بھی گیا اور ختم بھی ہو گیا۔ تو بوڑھی عورت کہتی ہے کہ بیٹا یہ کیسا طوفان تھا کہ جب میں سجدے میں گئی اور سجدے سے اٹھی تو طوفان آ بھی گیا، ختم بھی ہو گیا۔ دیکھیں، یہ تھا بوڑھی عورت کا اللہ تعالیٰ پر ایمان، یہ تھا بوڑھی عورت کا اللہ تعالیٰ کے نبی پر ایمان۔ اگر اللہ تعالیٰ پر ایمان پختہ ہونا، نبی پر پختہ ایمان ہونا، تو اللہ تعالیٰ تمام آفتوں سے انسان کو بچا لیتا ہے۔ تو عزیزان ایمان، امید کرتا ہوں کہ یہ میرا واقعہ جو حضرت نوح علیہ السلام کا آپ کو بہت زیادہ پسند آیا ہوگا۔
خداوند کریم آپ تمام مومنین مومنات کو سلامت رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔